बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जुलाई बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे बहुत बड़ा जो मामला सामने आया है और ये पंजाब हुकूमत की नालायकी है और पंजाब हुकूमत का जो सियासी इंतकाम था। पंजाब हुकूमत से मुराद शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज हुकूमत का जो इंतकाम था या शरीफ ख़ानदान का जो इंतकाम था और अपने सियासी मुखालफों के ख़िलाफ़ जो मुकदमात दर्ज करवाए थे उसमें बुरी तरह नाकामी हुई है और सियासी मुखालफिन और वर्कर्स को अदालत ने आज बरी कर दिया है और बड़ा ज़ोर लगाया, जज को मैनेज करने की कोशिश की और जो वहाँ पर प्रोसिक्यूशन टीम थी उन्होंने बड़ी कोशिश की लेकिन नाकामी हुई पंजाब हुकूमत को। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे शहबाज शरीफ को बड़ा रिलीफ़ दिया है नैब अदालत ने और जो अदालत इनको रिलीफ़ देती है वो केस उसी के पास हैं और जो रिलीफ़ नहीं देती थी उससे केस ट्रांसफ़र करके एक नए जज के पास लगवा दिए हैं, जो मैंने आपके साथ आज सुबह ही शेयर किया था। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक जो चीज़ है वो बड़ी अहम है और वो मामला है हमारी मौजूदा जो आज का जो दिन है, क्योंकि आज पाकिस्तान की तारीख़ का एक बड़ा अहम दिन है और आज इमरान ख़ान ने पूरी कौम को बुलाया हुआ है और पूरी कौम आज इमरान ख़ान की कॉल पर हर जगह आप जानते हैं कि बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगा के इमरान ख़ान के साथ शरीक है। एक चीज़ बड़ी अहम है और जो ये इम्पोर्टेड हुकूमत है इन्होंने जो आज जुल्म किया रावलपिंडी में और इमरान ख़ान के जो पोस्टर्स थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पोस्टर्स लगाए थे, वो पोस्टर्स उतार के इमरान ख़ान के मुखालिफ और वो मुखालिफ क्या फरह गोगी की तस्वीर साथ लगा के और करप्शन के इल्ज़ामात लगा के और इस तरह के पोस्टर्स लगाए गए और पोस्टर्स लगा के रावलपिंडी के अंदर ये सारा कुछ हुआ। अब जब आज इतना बड़ा एक इवेंट होना है और उस इवेंट के हवाले से इन्होंने ये हालात ख़राब करना चाहते हैं, ये मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं, मईशत इनसे बेहतर हो नहीं रही और अब ये चाहते हैं कि हम अफरा तफरी फैला के अपने जो मुखालफिन हैं उनकी ज़ुबान बंदी की जाए। जैसे इन्होंने कराची में सी व्यू पर स्क्रीनें लगाने से रोकने के लिए पुलिस गर्दी की सिंध पुलिस ने, वैसे ही रावलपिंडी में भी इनकी तरफ से ये सारा कुछ किया गया जो बिल्कुल गैर कानूनी है। ये जो रावलपिंडी में जो कुछ किया है ये हालात ख़राब करने और खाना जंगी की तरफ ये जाना चाहते हैं और ये इनको पता था कि आज इस इवेंट में अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं वो बड़ी तादाद में जमा होंगे और ये हालात किसी और तरफ जा सकते हैं, लेकिन ये बाज नहीं आ रहे। कि जैसे कल अयाज़ मीर पर हमला किया गया, वो एक बुज़ुर्ग सहाफ़ी हैं और उनके ऊपर हमला किया गया, ये सारी चीज़ें बताती हैं कि ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है या जो ताकतवर तबकात हैं वो अब आवाज़ जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, जैसे पिछले दिनों हमारी अदालतों की तरफ से भी फ़ैसले आए और वी लॉगर्स के हवाले से, तो ये चीज़ें क्या है कि इससे जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आर्टिकल जो 19 है कि आप अगर समझते हैं और आप किसी भी अदालती कार्रवाई या अदालती केस या अदालती फ़ैसले पर अगर आप अपनी बात करते हैं और उस बुनियाद पर अगर कोई ये कहे कि जी आप हमारे ऊपर तनकीद भी नहीं कर सकते या आप हमारे जो अगर कोई फ़ैसला आया है या किसी अथॉरिटी ने फ़ैसला दिया है उस पर आप अपनी आज़ादाना राय नहीं दे सकते, तो फिर तो इसका मतलब वही हुआ कि ना आप एहतजाज कर सकते हैं, ना आप फ्रीडम ऑफ असेंबली है, ना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, ना राइट टू इन्फॉर्मेशन है, तो फिर तो आपने सारा कुछ ही ख़त्म कर दिया। और इसका मतलब यह है कि ये सिविल डिक्टेटरशिप है और आपने जो आईन पाकिस्तान के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको आपने सस्पेंड कर दिया है। यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले कह चुकी है कि जो इन्होंने तरीक़ाकार अपनाया हुआ है ये फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड करने के मुतरादिफ़ है जिस तरीके से मामलात ये आगे बढ़ा रहे हैं। अब देखना ये है कि ये जो सारा मामला है इसके ऊपर जो हुकूमत है वो क्या एक्शन लेती है। जब अयाज़ मीर के ख़िलाफ़ ये सारा कुछ हुआ लाहौर शहर में और एक सिर्फ मुकदमा किला गुजर सिंह में थाना में नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ है और लाहौर में तो सेफ सिटी के कैमरे भी लगे हुए हैं और अगर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म भी नोटिस लें, वज़ीर आला भी नोटिस लें और 24 घंटे गुजर जाएं मुल्ज़मान गिरफ़्तार ना हों तो फिर आप ख़ुद समझ लें कि मुल्ज़मान इसका मतलब है इनसे ज़्यादा ताकतवर हैं। क्यों नहीं गिरफ़्तार हुए? ये इनको चाहिए था कि ये इदारों पर इल्ज़ाम लग रहे थे, हुकूमत पर इल्ज़ाम लग रहा था, तो इनको चाहिए था कि ये जल्द अज जल्द गिरफ़्तार करके कौम के सामने लाती। अब हामिद मीर ने तो कहा है कि जिन्होंने असद तूर पर हमला किया है आज तक वो नहीं मिले तो ये कैसे मिलेंगे? तो आप खुद मौका दे रहे हैं तो इन लोगों को गिरफ़्तार करके कौम को दिखाया जाए और बताया जाए कि इनको किसने कौन भिजवाने वाला है, कौन इन सारे मामलात को। और अगर मरीम नवाज़ ने ही सारी चीज़ों को देखना है तो फिर हालात किसी और तरफ चले जाएंगे और फिर हालात काबू में आना मुश्किल हो जाएगा।
دوسری طرف اور جن کو انہوں نے راولپنڈی میں گرفتار کیا تھا عمران خان کے خلاف بینرز لگانے والوں کو، یہ بیسیکلی جو پیس کو ڈسٹرب کرنے کے مترادف تھا، ان کو ریلیف دیتے ہوئے ہمارے جو حکومت ہے انہوں نے ان کو رہا کر دیا ہے۔ جب یہ ایٹیٹیوڈ حکومت کا ہوگا تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ معاملات کس طرف جائیں گے۔ بہرحال شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو رمضان شوگر مل کیس میں اور آشیانہ ہاؤسنگ ریفرنس میں بڑا ریلیف مل گیا ہے، اور یہ احتساب عدالت ہے لاہور کی ساجد علی اوان صاحب۔ ساجد علی اوان صاحب کے پاس 2 کیسز ہیں اور ایک کیس تھا نسیم احمد ورک صاحب کے پاس۔ انہوں نے کیا کیا کہ نسیم احمد ورک صاحب والا کیس ٹرانسفر کروا کے نئے جج کے پاس لگوا دیا، ساجد علی اوان صاحب والے کیسز ابھی ٹرانسفر نہیں کروائے چونکہ ان کو وہاں سے ریلیف مل رہا ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ رمضان شوگر مل کیس کی بریت کی درخواستیں حمزہ شہباز کی بھی اور شہباز شریف کی بھی پینڈنگ پڑی ہیں، اور وہ ساری چیزیں بہت جلد سامنے آ جائیں گی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ معاملات کہیں اور جائیں گے اور یہ کیسے اپنے آپ کو کلین چٹ دلوانا چاہتے ہیں۔ احتساب عدالت میں شہباز شریف کی مستقل حاضری معافی کی درخواست عدالت نے منظور کر لی، اور شہباز شریف کیونکہ وزیر اعظم پاکستان بن چکے ہیں، ہر پیشی پر عدالت پیش ہونا مشکل ہے، اس وجہ سے عدالت نے مستقل حاضری معافی کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کیا ہے، جس میں یہ قرار دیا گیا کہ شہباز شریف 2021 سے باقاعدگی سے عدالت پیش ہوتے رہے، لیکن اب شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان بن چکے ہیں، انہوں نے اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کرنی ہوتی ہیں۔ تحریری فیصلے میں کہا کہ شہباز شریف کا ہر پیشی پر عدالت آنا مشکل ہے، ان کی غیر موجودگی میں اب آپ دیکھیں کہ آئینی ذمہ داریاں، جب ایک غریب ملزم ہر پیشی پر اپنی دہاڑی چھوڑ کر آتا ہے، اور وہ دہاڑی ہے جس کی وجہ سے اس کے گھر والوں نے کھانا کھانا ہوتا ہے یا اس کے بچوں نے کھانا کھانا ہوتا ہے، اور وہ واحد کفیل ہوتا ہے، اور وہ کسی جھوٹے مقدمے میں یا کسی چھوٹے سے مقدمے میں وہ ملزم ہوتا ہے، اور وہ چیخ چیخ کر عدالتوں کو کہتا ہے، ایک پیشی پر اس کو استثناء نہیں ملتی، اور یہاں کیونکہ وہ وزیر اعظم ہے جس نے آئینی ذمہ داریاں پوری کرنی ہیں، وہ آئینی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے عدالت ان کو ریلیف دیتی ہے اور پھر آگے ریزنز بھی دیتی ہے کہ وہ وزیر اعظم ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا شہباز شریف بار بار عدالت میں کہتے تھے جناب میں اللہ کی مہربانی سے وزیر اعظم بن چکا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی غیر موجودگی میں ٹرائل میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہوگی، تمام حقائق اور حالات کے پیش نظر شہباز شریف کی مستقل حاضری معافی کی درخواست منظور کی جاتی ہے، اور عدالت کا فیصلے میں یہ بھی کہنا تھا کہ شہباز شریف کا ذاتی حیثیت میں جب پیش ہونا عدالت کو درکار ہوگا تو وہ ان کو پیش کریں گے، اور ان کے نمائندے محمد نواز ایڈوکیٹ کی حاضری ان کو ان کا ریپریزنٹیٹو مقرر کر دیا اور وہ ان کی جگہ پر پیش ہوں گے۔ دوسرا سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس میں جب اگست میں 10 اگست کو یوم شہداء اور چہلم تھا ان 14 شہیدوں کا جن کو 17 جون کو قتل کیا گیا تھا، 14 اگست کو احتجاج کے لیے لانگ مارچ کے لیے عمران خان اور ڈاکٹر طاہر القادری نے جوائنٹ لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا تھا۔ 10 اگست کو جس دن اعلان ہونا تھا کہ کیا شیخ رشید آیا تھا ادھر ماڈل ٹاؤن میں، اور یہ اعلان ہونا تھا کہ کیا ڈاکٹر طاہر القادری اور عمران خان مل کر لانگ مارچ کریں گے، اس دن اس کو کہا گیا تھا کہ چہلم تھا ان شہداء کا، اس کے لیے دور دراز سے لوگ آئے تھے، اور ان لوگوں کو روکنے کے لیے پولیس نے کئی لوگوں کو گرفتار کیا تھا۔ 12 ملزمان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو چہلم شہیدوں کے چہلم میں شریک ہونے کے لیے آئے تھے، اور ان کے خلاف مقدمات درج ہوئے، اور یہ 2014 کے مقدمات تھے، 2022 آ گیا، 8 سال، جن کا قصور یہ تھا کہ وہ اپنے جو ان کے کولیگ تھے، ورکرز تھے نا، وہ بھی سیاسی ورکر تھے، وہ بھی سیاسی ورکر تھے۔ اب سیاسی ورکرز کی ڈیتھ ہوتی ہے اور دوسرے سیاسی ورکرز آتے ہیں، ان کی جو چہلم ہے یا ان کا کوئی ختم ہے اصالِ ثواب کا، اس کے لیے، اور اس پر ملزمان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ آج انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان 12 ملزمان کو 8 سال کے بعد بعزت بری کر دیا ہے، اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ ناکافی ثبوتوں کی بنیاد پر انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے، اور کہا ہے کہ پولیس شواہد پیش نہیں کر سکی۔ اب آپ دیکھیں کہ وہ صرف چہلم پر آئے تھے، دہشت گردی کا مقدمہ تھا، دہشت گردی کی دفعات نہیں ختم ہوئی، 8 سال کے بعد پولیس کی طرف سے کوئی ثبوت پیش نہ ہونے پر ان کو رہا کیا گیا ہے۔ کاش عدالت یہ بھی آرڈر کرتی کہ جو اس وقت کی حکومت ہے، کیونکہ ان کی حکومت میں یہ مقدمات بنائے گئے تھے، یہ ایک ایک ملزم کو جن کو آج عدالت نے بری کیا ہے 10 لاکھ، کم از کم 8 سال وہ پیشیاں بھگتتے رہے ہیں، اور انہوں نے وکلا بھی کی ہے، تو کم از کم 10 یا 20 لاکھ
پر ملزم کو جرمانہ لگایا جاتا اس امپورٹڈ حکومت پر، اور کہا جاتا، اور پھر اتنی کوشش کی ہے، اتنا زور لگایا ہے پروسیکیوشن نے، پنجاب حکومت جو حمزہ شہباز کی پنجاب حکومت ہے، انہوں نے اتنا زور لگایا ہے کہ کسی بھی صورت میں جو ان لوگوں کو ریلیف نہ ملے اور ان لوگوں کی جو درخواستیں ہیں وہ خارج ہو جائیں۔ اس وجہ سے ان کی جو عدالت نے نہیں سنی، اور عدالت نے ان کی جو درخواستیں ہیں وہ منظور کرتے ہوئے ان کو بری کیا۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، یہ بریت کی درخواستوں پر بری نہیں کیا، باقاعدہ ٹرائل اور ایویڈنس ہونے کے بعد بری کیا ہے، بریت کی درخواستوں پر بری نہیں ہوا بلکہ پورا ٹرائل ہونے کے بعد بری کیا ہے۔ اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ کارکنان پر جو جھوٹی ایف آئی آرز تھیں اور ان کے خلاف پولیس کوئی بھی شواہد پیش نہیں کر سکی، اور پولیس کا جو پروسیکیوشن ہے وہ اپنا کیس ثابت نہیں کر سکی، اور ان کے خلاف جو مقدمہ ہے اس میں تمام بے گناہوں کو باعزت بری کیا جاتا ہے۔ اور آج جو سیاسی انتقام تھا ان 12 ملزمان کی حد تک وہ آج ختم ہوا، اور پنجاب حکومت کو شکست ہوئی، اور وہ 12 بے گناہ لوگوں کو آج عدالت نے باعزت بری کر دیا ہے۔ یہ سیاسی انتقام ہے۔ 8 سال تک دہشت گردی کا مقدمہ انہوں نے جھیلا ہے، اور ابھی جو 17 جون کو جو زخمی تھے، جن کو ریسکیو والے اٹھا کر لے جاتے تھے ہاسپٹلز میں، اور وہاں سے پولیس ان کو گرفتار کر کے تھانوں میں بند کر دیتی تھی، اور آج تک وہ دہشت گردی کا مقدمہ، اور پہلا مقدمہ بھی سانحہ ماڈل ٹاؤن کا ان مظلوموں اور زخمیوں پر ہوا تھا، وہ آج تک کیس بھگت رہے ہیں، اور وہ ہر تاریخ پر پیشی پر جاتے ہیں، اور ان کو آج تک بریت نہیں ملی۔ یہ ہمارا نظام ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔